बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तहरीक इंसाफ ने आज 15 अक्टूबर की एहतजाज की कॉल वापस ले ली है। इसके पीछे पस पर्दा हक़ाइक़ क्या हैं, तहरीक इंसाफ के अंदर क्या चल रहा था, ये तमाम चीज़ें मैं आपके सामने रखूँगा। देखें, अगर ये चीज़ें मैं पहले आपके सामने रखता तो आपको पता ही है कि आजकल तहरीक इंसाफ के अंदर कोई 20 से 25 ट्विटर अकाउंट्स ऐसे हैं जिन्होंने ये तय किया हुआ है कि मौजूदा तहरीक इंसाफ की कंप्रोमाइज़्ड क़यादत जो भी चीज़ करेगी तो उसको उन्होंने डिफेंड करना है, और जो भी उन पर तनकीद करेगा उनके हवाले से ये प्रोपेगेंडा करना है कि ये लोग किसी एजेंडे पर हैं, ये कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, ये कर रहे हैं। वैसे एक मैं चीज़ सोच रहा था कि एक फ़र्क जो है वो हमें हाईलाइट करना चाहिए सबको, और वो ये है कि तहरीक इंसाफ का आप देखें कि PTM के जो जिरगा था या पश्तून जो एक जिरगा था, उस जिरगे के ऊपर जब KPK पुलिस ने शेलिंग की तो तहरीक इंसाफ के 99% वर्कर्स जो हैं वो उसके ख़िलाफ़ खड़े हो गए। 99%, यानी 1% भी मैं बहुत ज़्यादा बता रहा हूँ। उनका यह कि वो खामोश रहे, लेकिन 99% बोले और तहरीक इंसाफ में बगावत हुई, और तहरीक इंसाफ के वर्कर्स, उनके MNAs MPs वो खड़े हो गए इस चीज़ के ख़िलाफ़, और उन्होंने कहा कि ये नहीं होना चाहिए। इसके ऊपर PTM पर पाबंदी लगी, उसके ख़िलाफ़ भी तहरीक इंसाफ खड़ी हो गई। उनके वर्कर्स की बात कर रहा हूँ। लेकिन दूसरी तरफ आप देख लें कि पीपल्स पार्टी ने परसों जो कुछ कराची के अंदर किया है मुजाहिरीन के साथ, या कल मरीम नवाज़ हुकूमत ने जो कुछ किया है पंजाब कॉलेज के स्टूडेंट्स के साथ, मुझे नून लीग का कोई 10 अकाउंट दिखा दें जिन्होंने तनकीद की हो, और नहीं करते, और जाहिलों की तरह अकल बंद, शऊर है नहीं। और वैसे ही आप बताएं ना कि इस वक्त भी अगर कोई शरीफ ख़ानदान को सपोर्ट कर रहा है तो फिर इसका तो वाज़ेह मतलब यही है ना कि उसके शऊर का मसला है, और उसकी उस बेचारे का दिमाग बंद है, उसका कोई मसला है। शरीफ ख़ानदान को दो ही तरह के लोग इस वक्त सपोर्ट कर सकते हैं, या इस निज़ाम को, पीपल्स पार्टी और नून लीग को दो ही तरह के लोग सपोर्ट कर सकते हैं। एक जो मुकम्मल तौर पे ज़हनी तौर पे फारिग हो, जो जाहिल हो, जिनके अंदर शऊर ना हो, और शऊर का ताल्लुक स्कूल जाने या ना जाने से नहीं है। आप कई वो लोग देखें जो बैरून मुल्क से बड़ी आला डिग्रियाँ वो हासिल कर चुके हैं, वो भी इनको सपोर्ट करते हुए नजर आएंगे। तो इसका क्या मतलब है कि शऊर का ताल्लुक तालीम से है? नहीं, शऊर का ताल्लुक तालीम से नहीं है। इस शऊर की बात कर रहा हूँ इनके हवाले से। दूसरी वजह जो होगी इनको सपोर्ट करने वालों की, जो इनके डायरेक्ट या इनडायरेक्ट बेनिफिशरीज होंगे, वो जो है वो इनको सपोर्ट कर रहे होंगे। इसी तरह से तहरीक इंसाफ की अगर आप क़यादत की बात करें तो तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है, तहरीक इंसाफ की क़यादत के 90% लोग, तहरीक इंसाफ के जो फॉलोअर्स हैं, वो तहरीक इंसाफ की जो आप कहिए कि जो इस बाहर लीडरशिप है उन पे तनकीद कर रहे हैं और उन पे सवाल कर रहे हैं। अब आते हैं इस बात पर कि एहतजाज मौखर करने का जो फ़ैसला है वो दुरुस्त है या वो दुरुस्त नहीं है। अगर आप ब्रॉडर उसमें देखें तो ये दुरुस्त नहीं है, लेकिन आप जो ग्राउंड इस वक्त रियलिटीज़ हैं, जो तहरीक इंसाफ के अंदर जो कुछ चल रहा है, तो उसके मुताबिक ये एक बेहतर फ़ैसला है। ये मैं क्यों कह रहा हूँ? देखें, तहरीक इंसाफ के अंदर ना 3 तरह की अप्रोचेज़ इस वक्त चल रही हैं, और पिछले कई दिनों से चल रही हैं। जब से ये एहतजाज की कॉल दी गई है तब से चल रही हैं। पहली अप्रोच ये थी कि जो बिल्कुल लिमिटेड लोगों की थी, यानी पूरी PTI में से 4 या 5 लोग इस पे खुल के बात कर रहे थे, उनका ये मौक़िफ़ था कि SCO के मौके पे हमें ये एहतजाज नहीं करना चाहिए, हमें ये जेस्चर नहीं देना चाहिए कि हम SCO के मौके पे ये एहतजाज कर रहे हैं। तो लिहाजा उन्होंने मुखालफत की प्रिंसिपली, और उनकी नेक नियति के साथ ये थी। ऐसा नहीं है कि कोई वो आप कहें कि वो कोई फ़ौज के कहने पे बात कर रहे थे या वो कंप्रोमाइज़ हैं। एक ओपिनियन नेक नियति के साथ भी हो सकता है, और उनका नेक नियति के साथ ये ओपिनियन था कि हमें SCO के मौके पर एहतजाज नहीं करना चाहिए, जिसमें अली मोहम्मद ख़ान साहब भी शामिल थे जो कहते थे कि हमें नहीं करना चाहिए। दूसरा तहरीक इंसाफ के अंदर ग्रुप वो था जो कहता था कि भाई जिस तरह की इस वक्त सूरत हाल है, जो अली अमीन गंडापुर साहब जो कुछ कर चुके हैं और जो कुछ अली अमीन गंडापुर कर रहे हैं, उसके बाद हमें ये एहतजाज नहीं कॉल देनी चाहिए। क्यों? जब अली अमीन गंडापुर साहब कैटेगोरिकली ये बात पार्टी को बता चुके हैं कि वो बतौर चीफ मिनिस्टर अब एहतजाज में शामिल नहीं होंगे, और वो जब आएंगे अब इस्लामाबाद तो वो बतौर चीफ मिनिस्टर नहीं आएंगे, वो एक आम तहरीक इंसाफ के अहदेदार के तौर पर आएंगे, और उनके साथ कोई सरकारी मशीनरी नहीं होगी, कोई KPK की सरकारी सपोर्ट जो चीफ मिनिस्टर के साथ सिक्योरिटी होती है, ये सारी चीज़ें नहीं होंगी। तो अगर यही नहीं होंगी और अली अमीन गंडापुर बतौर CM लीड नहीं कर रहे होंगे तो फिर बात ख़त्म हो गई, फिर एहतजाज तो हो ही नहीं सकता। और जो तीसरा था वो कहते थे कम वट में एहतजाज होना चाहिए, कम हो ज़्यादा हो एहतजाज तो होना चाहिए, जो मर्ज़ी हो जाए। और तीसरा जो है उन लोगों का ये कहना था कि यार एहतजाज जब आप कॉल आपने दी है और आप मसल्स दिखाएंगे, आप थोड़ी सी हाइप क्रिएट करेंगे,
تو حکومت کی کانپی ٹانگ جائیں گی اور حکومت سرنڈر کر دے گی اور عمران خان سے ملاقات کروا دے گی۔ تو آپ کچھ تو اپنا دم خم دکھاؤ، یہ کیا کر رہے ہو کہ تم لوگ بالکل جو ہے نا وہ کسی طرح کا کوئی دم خم نہیں دکھا رہے اور تم لوگ لیٹ گئے ہو۔ دیکھیں ایک ہائپ کریٹ ہوئی جب نورین خان صاحبہ جو عمران خان کی بہن ہے، حسان نیازی کی والدہ ہیں، جب انہوں نے بیانات دیے، جب خالد خورشید صاحب نے بیانات دیے، جب حماد اظہر صاحب نے بیانات دیے، پھر کے پی کے کا میں آپ کو بتا دوں کہ کے پی کے میں علی امین گنڈاپور تو لیڈ کرنے کو تیار نہیں تھے، لیکن کے پی کے اندر 10 سے 12 ہزار لوگ کنفرم تھے، جو پی ٹی آئی یوتھ ونگ ہے اور جو آئی ایس ایف ہے جس میں شفقت ایاز اور یہ ہو گئے، یا جو کے پی کے میں جو مراد سعید کی ٹیم ہے جتنے وہ ایکٹیو تھے، جن کے بارے میں یہ چلنے تاثر ہے کہ وہ مراد سعید کی ٹیم ہے یا مراد سعید کے قریبی ساتھی ہیں، یعنی آپ شاہد خٹک ہوں، سہیل آفریدی ہوں، مینا خان ہوں، یعنی یہ لوگ جو ہیں وہ بہت زیادہ ایکٹیو تھے۔ اور یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ پی ٹی آئی کے اندر جو گروپنگ کی صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ ایک میٹنگ میں پی ٹی آئی کے ایک بڑے اہم رہنما نے نام لیے بغیر مراد سعید پہ تنقید کی اور کہا کہ یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ آپ ٹویٹر پہ کہہ دیں کہ یہ احتجاج ہوگا، اگر کسی نے بات کرنی ہے تو وہ آگے کمیٹی میں کرے، اور دوسرا جس نے احتجاج کے جس کو شوق ہے وہ پھر خود بھی گراؤنڈ پہ ہونا چاہیے۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ جو ہے نا وہ بیٹھ کے اور کہیں اور سے آپ جو ہے وہ کہہ دیں کہ جی احتجاج ہونا چاہیے۔ تو یہ بھی انہوں نے کہا کہ یہ طریقہ کوئی درست نہیں ہے، مراد سعید صاحب کا نام لیے بغیر یہ کیا گیا۔ اب مراد سعید صاحب کی جو ٹیم ہے وہ بہت ایکٹیو تھی، ظاہر ہے مراد سعید صاحب کا انیشیٹو تھا۔ اب پی ٹی آئی کے اندر ایک جو دھڑا ہے وہ یہ سوچتا تھا اور کہتا تھا کہ اگر تو مراد سعید کی اس کال پر ہم نے احتجاج کر دیا پھر تو مراد سعید کی بلے بلے ہو جائے گی، اور دوسرا یہ ہے کہ شہباز گل صاحب کے اوپر بھی بہت زیادہ تنقید ہو رہی ہے کہ شہباز گل باہر سے بیٹھ کے اور یہ کر دیتا ہے، وہ کر دیتا ہے، ولاگ کر دیتا ہے، ٹویٹس کر دیتا ہے، یہ کر دیتا ہے، وہ کر دیتا ہے، ان کے اوپر بھی، کیونکہ شہباز گل بھی آپ کو پتہ ہے کہ وہ کھری کھری باتیں کرتے ہیں، دو ٹوک بات کرتے ہیں، سخت موقف اختیار کرتے ہیں، اور عمران خان کے ساتھ نظریاتی طور پہ جو لوگ ڈٹ کے کھڑے ہوئے ہیں اور جو بالکل کمپرومائز نہیں ہیں، جن کے بارے میں ہر بندہ جو ان کا ناقد ہے وہ بھی گواہی دے سکتا ہے کہ یار یہ کمپرومائز نہیں ہے، وہ ان میں شہباز گل ایک ہیں، یعنی چند گنے چنے نام ہیں جن کے بارے میں آپ 100% وثوق سے کہہ سکتے ہیں کہ کمپرومائز نہیں ہے، ان میں سے شہباز گل بھی شامل ہیں، تو ان کے اوپر بھی بڑے تحفظات تھے۔ اب گراؤنڈ ریالٹی یہ تھی کہ پی ٹی آئی نے کال تو دے دی، لیکن گراؤنڈ ریالٹی یہ تھی کہ علی امین گنڈاپور جو ہیں انہوں نے جب انکار کر دیا کہ وہ لیڈ نہیں کریں گے، تو پھر آپ کس طرح سے کے پی کے سے بندے لا سکتے تھے؟ اچھا کے پی کے سے آپ بندے لے آتے، چلے 10,000 12,000 بندے لے آتے، یہ شفقت ایاز یا مراد سعید کی جو ٹیم ہے یا جو اینٹی علی امین گنڈاپور گروپ ہے اس وقت کے پی کے میں، وہ لے آتے، یا وہ لوگ جو سنسیئر ہیں، چاہے وہ علی امین کے ساتھ بھی ہیں لیکن وہ عمران خان کے ساتھ مخلص ہیں اور عمران خان کی وجہ سے علی امین کے ساتھ وہ لگے ہوئے ہیں، وہ بندے لے بھی آتے تو ان کو تو روک لیا جاتا یہاں پہ اٹک کے پل کے اوپر اور کسی صورت نہ آنے دیا جاتا۔ اب پنجاب کا مسئلہ یہ تھا کہ پنجاب میں میٹنگز تو بہت زیادہ کر رہے تھے حماد اظہر، اور میں اس سے بھی اتفاق نہیں کرتا جو حماد اظہر صاحب کے خلاف ایک کمپین چل رہی ہے کہ جناب اس کو حماد اظہر کو پہلے پتہ تھا کہ یہ احتجاج ہونا نہیں ہے تو اس لیے بڑا ہیرو بن رہا تھا۔ دیکھیں حماد اظہر صاحب کے ویڈیو پیغامات اور خالد خورشید کے پیغامات، جو کچھ کے پی کے سے یہ شفقت ایاز وغیرہ کے پیغامات، مراد سعید کے ٹویٹ، شہباز گل کے ولاگز پیغامات، ان کی وجہ سے اگر کوئی تھوڑی سی ایک ماحول بنا تھا تو ان کی وجہ سے بنا تھا۔ باقی تو سب کو، یعنی سب سے مراد یہ ہے کہ جو اس وقت باخبر لوگ ہیں ان کو پتہ ہے کہ پی ٹی آئی کے اندر کیا چل رہا تھا۔ میں آپ کو بتاؤں، میں اکثر یہ بات کہتا ہوتا ہوں کہ میں پی ٹی آئی کے وہ لوگ جو اس موجودہ پی ٹی آئی کی قیادت کو کہ سیاہ سفید کو سپورٹ کرتے ہیں، وہ نیک نیتی کے ساتھ بھی کچھ لوگ کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں یار اگر اس موقع پہ ہم ان کو کرٹیسائز کریں گے تو ہمارے کارکنان کے حوصلے ٹوٹیں گے، گروپنگ ہوگی، ہماری طاقت کمزور ہوگی۔ یہ بھی ایک ان کا پوائنٹ آف ویو ہے جس کا احترام کرنا چاہیے۔ اور دوسری ایک وجہ یہ ہے کہ میں اکثر یہ بات کہتا ہوں کہ پی ٹی آئی کے بہت سے جو سوشل میڈیا کے اوپر ایکٹیو لوگ ہیں جن کا انفلوئنس ہے، ان کی پی ٹی آئی کی اس ٹاپ لیڈرشپ تک رسائی نہیں ہے جو فیصلہ سازی میں موجود رہتی ہے۔ اب ہمارا یہ ہے کہ ہم جو رپورٹرز ہیں جو بہت عرصے سے پی ٹی آئی کو کور کر رہے ہیں، ہمارا لوگوں سے 6 7 سال کا تعلق ہے، ہمارا ان کے ساتھ رابطہ ہے، اور ہمیں وہ آف دا ریکارڈ بتا دیتے ہیں کہ یہ انٹرنل اصل یہ صورتحال ہے، یہ چل رہا ہے۔ ہاں ان میں سے جب بھی کوئی ہمیں آف دا ریکارڈ بات بتا کے یہ کہہ دیتا ہے کہ آف دا ریکارڈ رکھنی ہے، تو وہ کبھی نہیں ہوا کہ وہ بات ہم آن ریکارڈ لے آئیں۔ اور باقی یہ ہے کہ ایک اور چیز بھی میں آپ کو بتاؤں، میں نا بڑا ایک انٹرسٹنگ ہوا، میں نے پی ٹی آئی کے ایک بڑے عام رہنما ہیں ان کا ایک ویڈیو پیغام دیکھا علی امین گنڈاپور صاحب کے حوالے سے، یا پتہ نہیں ان کا ٹویٹ تھا یا ویڈیو پیغام تھا، جو انہوں نے بڑا زبردست ان کے حق میں کیا ہوا تھا جب علی امین گنڈاپور وہ بظاہر لاپتہ ہو گئے تھے، اور پھر جو کچھ ہوا وہ آپ کے سامنے۔ تو
انہوں نے جو علی امین گنڈاپور کے حوالے سے وہ پیغام دیا ہوا تھا، اس سے پہلے وہ مجھ سے بات کرتے ہوئے شاؤٹ کر رہے تھے علی امین گنڈاپور کے اوپر کہ عمران خان کی پیٹھ میں اس نے چھڑاکوں پہ اس نے تباہ کر دیا، اس نے برباد کر دیا. لیکن پبلکلی ان کو کیا موقف لینا پڑا کہ جی ہمارا وہ چیف منسٹر ہے، عمران خان کو اس کے اوپر اعتماد ہے، ہم معاملہ عمران خان پر چھوڑتے ہیں، جو عمران خان فیصلہ کرے گا وہی ہوگا.